बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गुफ्तगू और मैं हूं ज़ुल्फ़कार बीर। नाज़रीन, हल्का पीपी 22 में ज़िमनी इलेक्शन को लेकर अभी तक तो मैदान ठंडा है और इसकी बुनियादी वजह रमज़ान अल मुबारक है। अभी रोज़े चल रहे हैं, लेकिन टिकटॉक की असूल की जो जंग है वो काफ़ी तेज़ हो चुकी है। अब तो बल्कि दावे भी सोशल मीडिया के ज़रिए सामने आ रहे हैं कि टिकट मिल चुका है। इस सिलसिले में हमने पहले प्रोग्राम में भी जिक्र किया था कि सरदार मंसूर हयात अमन गो फेवरेट ज़रूर हैं और टिकट उनको मिल सकता है, और अभी तक दावा भी उन्हीं की तरफ से आ रहा है कि टिकट जारी कर दिया गया है। लेकिन जब तक सोशल मीडिया पर उसके दर्शन ना हो, दीदार ना हो, तो उस वक्त तक ये यकीन नहीं किया जा सकता। अब आज की ताज़ा तरीन खबर ये है कि आज लाहौर में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की पार्लिमानी पार्टी का इजलास होने जा रहा है, जिसमें हतमी फ़ैसला किया जाएगा कि किस हलके में किस उम्मीदवार को वो फाइनल किया जाता है, किसको टिकट जारी होगा। तो अगले चंद घंटों में हम देख लेंगे कि टिकट जो है वो सोशल मीडिया के ज़रिए वो आपके और हमारे सामने होगा। अब ये सरदार मंसूर हयात अमन को मिलता है या इसके हकदार मलक फ़लक शेर अमान ठहरते हैं, या इस बार कारकुनों की बारी आती है, यानी मलक मोहम्मद एजाज़ उनका कुरानंदाज़ी में नाम निकलता है। देखना पड़ेगा। लेकिन फ़िल वक्त जो इशारे मिल रहे हैं, जो ज़राए बता रहे हैं कि ये ताकतवरों की गेम है, कोई ताकतवर ही टिकट हासिल करेगा। लेकिन कौन हो सकता है वो मर्द मैदान, ये आज जानेंगे हम अपने सीनियर सहाफ़ी जनाब शफीक मलिक साहब से, जिनको हमने मदऊ किया है प्रोग्राम गुफ्तगू में। शुक्रिया मलिक साहब, आप तशरीफ़ लाए। क्या मालूमात है मलिक साहब आपके पास? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीर साहब, एक तो बात यह है कि इलेक्शन तो ज़ाहिर होना है अप्रैल में, और ईद के बाद ये मामला 21 अप्रैल को। तो अभी जो है दावेदार तो बहुत सारे लोग हैं। दावा तो ज़ाहिर कोई बंदा भी कर सकता है। जैसे भी आपने कहा कि जब तक वो टिकट सामने नहीं आएगा तब तक जो है वो मामला नहीं हो सकता। और अभी सारे ही बड़े मतलब पुरजोर वो कह रहे हैं कि नहीं जी हमें बात होगी, हमारी वो जैसे पहले वो गल हो गई वो वाला मामला है। लेकिन वो जो अभी आपने बात की कारकुनों की, मलिक एजाज साहब ने उन्होंने अभी अप्लाई ही नहीं किया। अच्छा, उन्होंने अप्लाई नहीं किया, लेकिन वो ये उनको ये कहा गया है, एक मतलब बात बताई गई थी कि भाई वहाँ पे फैसला होगा पार्लिमानी बोर्ड में, और वो जो पार्टी फैसला करेगी फिर सबको तस्लीम करना पड़ेगा। मंसूर हयात साहब फेवरेट कैंडिडेट उम्मीदवार थे। अच्छा, मतलब ये मैं आपको एक हमने पहले यहाँ पे खबर दी थी कि वो इलेक्शन लड़ेंगे और पीपी 22 से आएंगे, उम्मीदवार होंगे। वो उम्मीदवार फेवरेट थे, और किसी हद तक आप कह रहे हैं कि अभी भी हैं, क्योंकि ये बड़ों की गेम है ना। मकसद एक तो ये है कि उनको एज जो हासिल है वो सरदारी है। सर बड़ों ने सींग फंसाए हुए हैं, बड़ों ने सींग फंसाए हुए हैं। सही। तो अब ये भी है कि कुछ लोग जो है लाहौर में जो पार्टी के बड़े थे जो नई इलेक्शन जीत सके, हमें कुछ ऐसी इतलात भी हैं कि हो सकता है कि इनको बुला के वहाँ बताया जाए कि जी हमने ये लोग अकोमोडेट करने हैं, तो आपकी मेहरबानी, तो आप हमें जो है ना वहाँ पे सपोर्ट करें। हो सकता है कि कोई वहाँ से भी, मतलब ये एक ज़रूरी नहीं है, मैं हतमी बात नहीं है, हतमी तो ये है कि हाँ का बंदा होगा। लेकिन एक बात ये भी अभी चमकोइयाँ चल रही हैं कि जी वहाँ से किसी ऐसे उम्मीदवार को जो सदाबहार हुकूमत में रहा है और जिसकी कारकर्दगी बेहतर थी, समझती है नून लीग कि भाई ये अगर हुकूमत में हमारे साथ ये बंदा होगा, एक दो तीन ऐसे लोग हैं जो आपको पता है कि नहीं आ सके, उनमें अगर ये बंदा हमारे साथ होगा तो हम बेहतर परफॉर्म कर सकेंगे। हो सकता है कि किसी ऐसे बंदे को भी वो यहाँ पे आजमाने की कोशिश कर लें। लेकिन फ़िलहाल चूँकि मकामी सतह पे मलक फ़लक शेरवान साहब, इनकी बड़ी दरीन ख्वाहिश थी, बड़े अरसे से ये थे, और इनकी जो बैकग्राउंड है माजी वो बड़ा साफ शफाफ है। ऐसा कोई इन पे मतलब वो ना है कि जेंटलमैन इंसान है, थारो जेंटलमैन इंसान है। अपनी मेहनत से उन्होंने अपना एक मकाम नाम बनाया है और वो इस लिस्ट में शामिल हुए। नीचे से वो ऊपर आए हैं, जीना बाई जीना वो ऊपर चढ़े हैं, उन्होंने बहुत भरपूर मेहनत की है। और वो अगर मैं ये समझता हूँ कि उनको टिकट मिल जाए तो बहुत से जो उम्मीदवार हमारे इस वक्त मौजूद हैं, या हमारे जो इस वक्त करंट सिटिंग MNAs MPAs हैं, वो उन सब से बेहतर डिलीवर करेंगे, क्योंकि ये टोटल एक कॉमन मैन है, जेंटलमैन। और उन्होंने उनकी जो महवर है अपना, वो इलाके की तामीर तरक्की है। उन्होंने हमेशा ये कोशिश की है, जिस भी वो जमात के साथ रहे हैं, तो वो मतलब वो जो है ना वो गिविंग एंड पे है, वो लेने वाले नहीं। वो ये किसी को गुमान में नहीं होगा यार मलक फ़लक शेर साहब आएंगे तो बड़ी वो लोग लूट मार मचाएंगे और बड़े वो पैसे इकट्ठे, वो उनको इस किस्म का कोई मामला उनके नज़दीक नहीं है। मैं ये समझता हूँ कि उनके आने से पार्टी को भी फ़ायदा होगा, जमात को भी फ़ायदा होगा, इलाके को भी फ़ायदा होगा। लेकिन मंसूर हयात अमन साहब को भी हल्का अगर कोई ले रहा है तो वो भी गलत बात है, क्योंकि मंसूर हयात अमन साहब ने
سردار غلام عباس صاحب کے وقت یہ قربانی دی تھی کہ بھائی آپ میں پیچھے ہو رہا ہوں، حالانکہ 2 ٹکٹ ان کے پاس تھے جس کی ہمیں نہیں سمجھ آئی اس وقت کہ بھائی یہ پارٹی نے یہ فیصلہ کیوں کیا، لیکن انہوں نے شاید وہ سردار عباس صاحب کو بھی چیک کرنا چاہ رہے تھے، یا انہوں نے کہا بھائی ٹھیک ہے یار جتنا تو ہم نے جیت تو ہونی کوئی نہیں. میں ایک یہ بات بھی ممکن ہے کہ کہیں ذہن میں ہو کہ بھائی ٹھیک ہے یار یہ سردار صاحب راضی ہو جائیں گے اور معاملہ بھی نپٹ جائے گا. آگے سے حالات جو بنے ہیں وہ دونوں جو سیٹیں ہیں وہ سردار صاحب نے دے دی ہیں. تو اب جو ہے منصور صاحب نے ظاہر ہے وہ ان کو وعدہ یاد دلائیں گے. سردار صاحب کیونکہ انہوں نے غیر مشروط سرنڈر کیا تھا کہ جناب میں آپ کی حمایت کا اعلان کرتا ہوں. اب جب آ گئے ہیں سردار منصور یاد صاحب خود آ گئے ہیں میدان میں، تو اب سردار صاحب کو دیکھنا یہ ہے کہ ان کو وہ حمایت کرنی ہے. اور شہریار امان صاحب بھی ظاہر ہے جب شہریار صاحب اور سردار صاحب دونوں گئے تھے منصور صاحب کے پاس کہ جی آپ الیکشن نہ لڑیں، اگر آپ کھڑے رہتے ہیں تو پھر ہم الیکشن نہیں جیت سکتے، ہمیں بہت مشکل ہو جائے گی، آپ اگر سرنڈر کرتے ہیں تو ہمارے لیے آسانی ہے. انہوں نے اس وقت سرنڈر کیا غیر مشروط. آج وقت ہے کہ وہ کہیں گے جناب کہ دونوں صاحبان میرے ساتھ کریں، لیکن پھر میں کہہ رہا ہوں کہ یہ حتمی بالکل ٹھیک ہے جی، حتمی کچھ نہیں کہا جا سکتا. اور ویسے بھی کہتے ہیں کہ سیاست میں کون سے وعدے اور کون سی امیدیں، وعدے کوئی قسمیں قرآن تھوڑی ہوتے ہیں. یہ بھی سیاسی ایک جو ہمارے پردھان ہیں، جو ہمارے بہت بڑے سیاستدان ہیں، یہ ان کا ہی فرمان ہے کہ سیاست میں وعدے چلتے رہتے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ سردار غلام عباس یا ملک شہریار امان کو اپنے وعدے یاد بھی ہیں یا نہیں. ملک صاحب آپ نے بڑی اہم بات کی ہے کہ لاہور سے صرف ٹکٹ ہی نہیں آنا، اس کے ساتھ امیدوار بھی آ سکتا ہے. تو اگر یہ امیدوار بھی ساتھ آ جائے تو گراؤنڈ ریئلٹیز کیا کہتی ہیں؟ کیا یہاں اس کے امکانات ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں میرے صاحب، اس سے پہلے یہاں پہ امپورٹڈ امیدوار آئے ہیں، ٹھیک ہے، وہ میں اسی تناظر میں بات کر رہا ہوں کہ ان کے مائنڈ میں کہیں یہ بات ہے کہ بھائی اس علاقے کے جو لوگ ہیں وہ اتنا ریگریٹ نہیں کرتے کہ بھائی باہر کا امیدوار کوئی آئے گا تو اسے کہیں گے بالکل ہم نہیں دیں گے. فیصلہ یہ غلط ہوگا، فیصلہ یہ غلط ہوگا. مطلب یہ اب ووٹ اس طرح ملنا بہت مشکل ہے. وہ مطلب وہ پرویز لائی صاحب کی اور اس وقت وزیر اعلیٰ پنجاب اور انفلوئنس اتنا زیادہ تھا پرویز مشرف صاحب کے دور میں بھی اور بعد میں بھی کہ وہ مجبوری انہوں نے مطلب جس طرح ووٹ لیا ہے، جس طرح انہوں نے ووٹ، ایک الگ سائنس ہے ان کی، ایک اپنی پرویز لائی صاحب کا انداز ہی بالکل مختلف ہے. ان کی جگہ پہ اگر خواجہ سعد رفیق صاحب کو بھیجا جاتا ہے، رانا ثناء اللہ صاحب کو بھیجا جاتا ہے یا کسی اور ایسے امیدوار کو، تو وہ ان کے لیے بہت زیادہ مشکل ہوگا. یہ پھر سمجھیں کہ آپ پکی پکائی جو دے گے نا آپ کسی اور کے حوالے کر دیں گے، پلیٹ میں رکھ کے آپ دے دیں گے، یہ ممکن نہیں ہے. لیکن جا کے پارٹی آپ ہوتا ہے جیسے وہ کسی کو ان کو سمجھ نہیں آتی کہ بھائی جو ان کا بورڈ بیٹھا ہوا ہے وہ کیا فیصلے کرتا ہے، کیسے فیصلے کرتا ہے. اور اسحاق ڈار صاحب جو ہے، احسن اقبال صاحب، اسحاق ڈار صاحب، اور یہ جو 2-3 لوگ ہیں، فیصلے انہوں نے نہیں کرنا ہے. اگر میاں صاحب خود اس میں انوالو ہوتے ہیں، میاں نواز شریف صاحب، اور وہ کہیں کہ بھائی اس طرح نہیں آپ کسی میرے ورکر کو، کسی کارکن کو ووٹ دے دیں، ٹکٹ دے دیں، تو میرا خیال ہے یہ انتہائی اچھا. جو ایسے اقدامات جو ابھی مریم نواز صاحبہ کی طرف سے ہو رہے ہیں، کچھ سٹیپ ایسے آ رہے ہیں جو اچھے لوگوں کو لگ رہے ہیں کہ یار یہ ان کی اٹھان جو ہے، ان کی جو آغاز ہے یہ اچھا ہے. تو اگر اس قسم کا کوئی یہ فیصلہ کر لیتے ہیں، میں سمجھتا ہوں تو یہ پارٹی کے لیے بھی جو اس وقت پوزیشن گراؤنڈ میں بنی ہوئی ہے، مطلب جو آپ سمجھ لیں کہ نون لیگ کے جو حالات بنے ہوئے ہیں وہ کسی کے ڈھکے چھپے نہیں ہیں. لیکن اگر یہ کوئی فیصلہ ایسا ہو جاتا ہے کہ یار آپ ایسے جیسے فلک شیر صاحب کو دے دیں تو یہ بھی بہت اچھا فیصلہ ہوگا، یہ برا فیصلہ نہیں ہوگا. اور اگر یہ وہ اپنے کسی کارکن کو دیتے ہیں جیسے ملک اعجاز صاحب کی بات کی ہے، تو یہ اس سے بھی اچھا ہوگا کہ کارکنوں کی اور عام آدمی میں ایک بڑا ہی اچھا میسج جائے گا پارٹی کی طرف سے کہ بھائی آپ یہ جو ہے نا وہ ڈاؤن دا لائن بھی لوگوں کو یہ سمجھتے ہیں. ادروائز اگر پھر آپ نے اٹھا کے کوئی ایسا ہی سردار کوئی جاگیردار کو ڈیرے اوپر ڈال دینا ہے تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ وہ نون ہو، پی ٹی آئی ہو، ٹریپل آر ٹی ہو، کارکن جہاں دلیل ہوتے ہیں پہلے میرے خیال پھر بھی ہوتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے جی، 21 فروری کو لیکن پھر کارکن جو ہیں وہ رد عمل دے سکتے ہیں اور یہ رد عمل بڑا حیران کن ہوتا ہے. ملک صاحب، ایک طرف تو آپ نے پارٹی قیادت کی بات کی ہے، نون لیگ کی قیادت ظاہر ہے جس کو بھی میدان میں اتارنا چاہے پھر کس کی مجال ہے کہ اس کی مخالفت کرے. لیکن اگر ہم مقامی حالات کی بات کریں، یہاں پر جو امیدوار موجود ہیں، سردار منصور عیار ٹنڈن ہے، ملک فلک شیر امان ہے، ملک اعجاز صاحب ہے، دیگر اور جو نون لیگ کے امیدوار ہیں، تو اگر اس حوالے سے ہم مقامی جو اراکین قومی اور صوبائی اسمبلی ہے، سردار غلام عباس ہے، ملک شہریار امان ہے، یہ آپ کے نزدیک یہ کس کی حمایت کر رہے ہیں، یہ کس کے ساتھ ہے؟ دیکھیں مرزا، میں نے پہلے گزارش کی ہے کہ جو حمایت ہے سردار عباس صاحب کی اور شہریار صاحب کی وہ منصور صاحب کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ ابھی چند دن پہلے کی بات ہے کہ دل کسی اور کے ساتھ ہے یا دل بھی ان کے ساتھ ہی ہے؟ اب دلوں کا حال تو اللہ بہتر جانتا ہے. آپ ساری باتیں نہ یہاں پہ ہم سے کروائیں، کیونکہ دلوں کا حال تو ہم اللہ پہ چھوڑتے ہیں، اللہ جانتا ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ حمایت بظاہر جو ہے انہوں نے جو ایک جینٹل مین پرامس ہوتا ہے وہ انہوں نے کیا تھا، اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ سردار صاحب نے کہ غلام عباس صاحب نے کہ میں اپنا کوئی
जानशीन को भतीजा भांजा कोक चौधरी से कैंडिडेट नहीं नहीं उतारूंगा, होगा, ये भी एक मैं समझता हूँ बड़ा अच्छा है। उस पर तो फिर अमल किया गया है, उस पर अमल किया गया। उस पे मतलब अगर अमल वो नहीं तो वो अपना खड़ा कर देते, सही है। कहते भाई मेरा टिकट है, मैं जीता हूँ, मैं ठीक है आ रहा हूँ, क्या वादे कसम कुरान, वो जरदारी साहब ने कहा था कि वादे कोई कुरान और हदीस नहीं होते, तो उनको कौन रोक सकता था। लेकिन उन्होंने अपनी बात का पास रखा है और उन्होंने कहा कि नहीं जी मैं नहीं हूँ, तो उन्होंने वो उस पर आके जो है सरेंडर किया है और उन्होंने कहा कि भाई जिसको पार्टी देगी मैं उसके साथ हूँ। और उन्होंने मंसूर साहब को अगर टिकट मिलता है तो सरदार साहब उनकी हिमायत करेंगे। मैं ये भी बता रहा हूँ कि वो हिमायत करेंगे, ठीक ठाक करेंगे, शरियार साहब भी करेंगे। लेकिन ग्राउंड पे जो पोजीशन है मीर साहब इस वक्त, देखिए एक इशू था ज़िला तलगांग का, ठीक है, जिस इशू पे बड़े लोगों ने वोट भी लिए, लोगों को बेवकूफ़ भी बनाया, लोगों के मतलब बड़े उस पर बड़ा ले दे हुई सब कुछ हुआ। अच्छा, अब इस जो इलेक्शन हुए हैं तो एक तरफ था ज़िले वाले थे और एक तरफ वो दूसरे लोग थे कि जिनको ये कहा जाता कि ये अपोनेंट थे, ठीक है। सरदार साहब ने कहा था कि भाई मैं ज़िला बिल्कुल फाल होगा इंशाल्लाह, फिक्र न करें, अब जब आते जाएंगे तो पहला हमने काम यही करना है। लेकिन अभी तक कोई ऐसा काम हुआ या होता नज़र आया नहीं है सर। अभी सीओ एजुकेशन की हुई है, तैनातियाँ हुई हैं एजुकेशन डिपार्टमेंट में और कुछ इलाकों में, तो वो मरी में हो गई हैं, हाफिजाबाद में हो गई हैं, और लेकिन तलगांग को अभी किसी ने छेड़ा नहीं। अच्छा, ये बात ज़ाहिर है अब छुपती तो नहीं है ना, ये राज नहीं रह सकती कि भाई आपने उधर हो रही है तो उधर नहीं हुई, क्यों नहीं हुई, ये क्वेश्चन ज़रूर उठेगा, ठीक है। और फिर ये मामला कैश होगा और फिर वही हकीम निसार जो हैं वो आपके मदद काबिल हैं, वो आपके सामने हैं। तो अगर तो ये कोई ज़िले वाली मामला कोई आगे चलाते हैं, कोई तरतीब बनाते हैं, लोगों को कोई इस तरफ लेके जाते हैं कि भाई हमने कोई बड़ा मतलब ठोस कोई पैकेज लेके आते हैं, इलाके के लिए कोई चीज़ लाते हैं, फिर तो फ़ायदा होगा। लेकिन अगर ये कोई समझते हैं कि भाई नहीं जैसे हमने पहले इलेक्शन जीत लिया और अब फिर मैदान में आ जाते हैं, तो मेरा नहीं ख्याल कि फिर ये इतनी आसानी जो है ना, मैं नहीं देख रहा। अच्छा मलिक साहब, आपकी बातों से लगता है कि इस बार भी जो इलेक्शन है वो ज़िला तलागंग के इशू पर ही होगा, यानी जिस तरह 8 फरवरी को हमने देखा कि तलागंग ज़िले के हवाले से ही लोगों ने वोट दिए, तो अब भी जो मामलात है उधर ही फंसे हुए हैं। बिल्कुल उधर फंसे हुए हैं। तलगांग ज़िला जब तक ये जब ख़त्म कर दें, यह इसको फाल कर दें। अब ये नहीं हो सकता कि दरमियान में हम लटकाए हुए जनाब के जी आप नोटिफिकेशन हो गए जी, हमने रखवा दिए जी, ट्रक पे रखवा दिए यार, किधर रखवा दिया आपने, वो आ रहा है जी बस हो रहा है यार, ये नहीं मेहरबानी करें, मजाक ना करें। अच्छा नहीं थी एक चीज़ आपने नहीं थी आपके पास, मतलब एक था ना कि किसी बादशाह ने जब देखा वो शिकार से रात को वापस आया तो उसने देखा सामने उसका जो दरबान खड़ा हुआ, तो वो सर्दी का मौसम था, तो वो बादशाह अंदर गुजरा उसके सामने से, फिर वापस आया, दरबान कहता यार तुम इस सर्दी में बाहर खड़े हो जी। उसने कहा जी सर ड्यूटी देता हूँ रोज़ाना। उन्होंने कहा तुम्हें सर्दी नहीं लगती? उन्होंने कहा सर लगती तो है। उसने कहा अच्छा मैं फिर अभी तुम्हारे पास लिहाफ भिजवाता हूँ। वो अंदर गया, बादशाह था, बादशाह होते हैं, बुलबुल गया, वो सब आया तो दरबान साहब मरे पड़े। अच्छा वो क्या भैया इसको क्या हुआ है, रात को ठीक ठाक था। उन्होंने कहा जी इसके पास नहीं था ना कुछ, तो कुछ नहीं, बस इसको मसला नहीं था। अब इसको एक आस लग गई कि जी अभी कंबल आ रहा है, अभी रजाई इसको सर्दी ज़्यादा लगनी शुरू होगी। तो अब हमारे साथ जो ये ड्रामा बनाया हुआ है कि भाई आ रहा है, हो रहा है, जा रहा है। अब आपने बना दिया, ये तो बनाते नहीं थे, बनाना नहीं था, जब बना दिया है तो अब इसको आप हुकूमत आपकी है, वफाक में भी आप हैं और उसमें पंजाब में भी आप हैं, तो अब आप मेहरबानी करें, एक डीसी देना है, एक डीपीओ देना है, और थोड़ी सी आपने वो ग्रांट शांट शुरू करें, कुछ मुँह शक्ल इसकी बनाएं, तरतीब बनाएं, तो आपको फ़ायदा होगा। अगर आप नहीं बनाएंगे सर, तो फिर आप जब लोगों के पास जाएंगे ना, तो फिर आपको मैं कहा ठीक है जी, लोगों के पास जाएंगे तो लोग सवाल उठाएंगे, लोग सवाल करेंगे, और फिर आपने अगर उनके काम ना किए तो फिर लोग जवाब देंगे। 21 अप्रैल वो जवाब देने का दिन है, तो ये जवाब मिल सकता है, अच्छा भी और बुरा भी। लेकिन बात वही मलिक साहब वाली है कि बादशाह सलामत आप ज़रूर बने, लेकिन लहाफ को याद रखें कि एक बंदे के साथ आपने जो वादा किया है उसको भी पूरा करना है। मलिक साहब, अभी हमने नून लीग के जो उम्मीदवारान हैं उसके हवाले से तो तफसीली बहस कर ली है, तो इन्होंने आपस में तो इलेक्शन नहीं लड़ना, इनका मुकाबला तो किसी और से होना है। तरीके इंसाफ के हमायत याफ्ता उम्मीदवार होंगे जो कि अब सुन्नी इत्तेहाद कौंसल है और उनका इंतखाबी निशान घोड़ा है। अब ये घोड़ा मैदान में आएगा, एक ही इंतखाबी निशान होगा। तो यहाँ पर आप किसको फेवरेट देख रहे हैं? क्योंकि एक तरफ हकीम निसार है, बड़ा अच्छा इलेक्शन 8 फरवरी को वो लड़े, दूसरी तरफ हमने देखा कि पीर निसार कासम जोजी, उन्होंने भरपूर हमायत की, पहले वो टिकट के ख्वाहिशमंद थे, टिकट नहीं मिला, पार्टी के साथ रहे। मोहतरमा फौजिया बहराम वो ख्वाहिशमंद है, साबिक MNA भी हैं कि टिकट मुझे मिलना चाहिए। किसको पार्टी मैदान में उतारने जा रही है? हकीम निसार।
پارٹی. یہ تو آپ نے ایسے بات کی جیسے ٹکٹ آپ نے جاری کرنا. میں نے اب دیکھ لیں, میں نے دیکھا نا ایک اپنی وہ آبزرویشن ہے سر ہماری, ہم نے پہلے بھی اللہ کا شکر ہے جو آبزرویشن کی ہے ساری ٹھیک ہوئی ہے. آپ پوچھ کے آتے ہیں لگتا ہے ایسے ہی, بالکل پہلے فون کرتے ہیں پھر ہماری طرف. اڈیالہ میں میری عمران خان صاحب سے بات ہوئی ہے تو پھر میں بتا رہا ہوں. بالکل سر دیکھیں وہ ڈیزرو کرتے ہیں. ٹھیک ہے میر صاحب دیکھیں میں یہ کہتا ہوں سر کہ حکیم نثار نے ٹف ٹائم لیا ہے. ٹھیک ہے, ایک وہ نا کہ یار یہ کو ایلینز نہیں ہے سر, یہ کارکن ہے, یہ ورکر ہے. انہوں نے اپنی نا جان مال وہ اس کی قربانی دی ہے سر. ان کی گھروں کی دیواریں پھلانگی گئی ہیں, ان کی خواتین کو ہراساں کیا گیا ہے, ان کو بچوں کو والدین کو اریسٹ کیا گیا ہے, گرفتار کیا گیا. تو یہ مطلب اب یہ نہیں ہو سکتا کہ پی ٹی آئی, میں کہتا ہوں کہ اتنے بھی وہ نہیں اندھے نہیں ہے خدا نخواستہ کہ بھائی وہ کیا کہیں آپ ملک فدا صاحب کی اگر یہ یا کہیں یا فوزی ابراہیم صاحب کو, اور اس کے مقابلے میں ہم کھڑا کر دیں کسی ایسے کارکن کو کہ جس نے جناب بیچارہ جو جیل بھی کھا رہا ہے, مارے بھی کھا رہا ہے, اور وہ ریلیاں بھی نکال رہا ہے, بندے بھی اکٹھے کر رہا ہے, اور ہر اوکھے سو کے ٹائم میں وہ پارٹی کے ساتھ ڈٹ کے کھڑا ہوا ہے. تو اس کے مقابلے میں اگر یہ دیتے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ دے دیں نا سر حکیم نثار کے علاوہ کسی اور کو ٹکٹ دے دیں تو آپ وہ کہتے ہیں نا 12 بجے والا معاملہ ہے, یہ 12 سے پہلے کام فارغ ہو جائے گا. حکیم نثار کی ایک بات ہے, اس کے ساتھ ایک یوتھ ہے, اس کے ساتھ لڑکے ہیں, اور لوگوں نے دیکھا ہوا ہے کہ بھائی یہ ہمارا جو امیدوار ہے یہ ہمارے ساتھ کھڑا ہو رہا ہے. اب دیکھیں جتنے, میں بڑی معذرت کے ساتھ, جن لوگوں نے سر گاڑیوں پہ سب جھنڈے لگائے ہیں وہ کہاں پہ ہیں؟ جن لوگوں نے پروٹوکول انجوائے کیے ہیں, جو بھی چاہے چکوال میں ہے, چاہے وہ تلگنگ میں ہے, چاہے کہیں بھی ہے, وہ کہاں پہ ہے سر؟ آج اگر اندر ہے, جیل میں ہے تو ورکر ہے, ذلیل ہو رہا ہے تو ورکر ہو رہا ہے, خوار ہو رہا ہے تو ورکر ہو رہا ہے, گھروں میں چھاپے کچہریاں تھانے وہ سارے ورکر کے لیے ہے یار. اور جتنے ہیں یہ پروٹوکول والے مافیا وہ سارا غائب ہو گیا. تو اب جنہوں نے یہ کیا ہے ان کا حق, وہ جیتے یا ہارے. میں کہتا ہوں کہ پارٹی کو بالکل ان کو پچھلی دفعہ بھی اس بندے نے مقابلہ ٹھیک کیا تھا, ڈٹ کے کیا ہے, اور اپنے وہ گاؤں گھر گلی مطلب گیا, وہ جو ہوا ہے وہ کسی سے ڈکا چھپا نہیں ہے. وہ جو 8 فروری کو ہوا ہے وہ کسی سے وہ ایسا نہیں ہے کہ وہ کوئی اب یہ بات وہ راز رہ گئی ہے, وہ زبان زد عام ہو چکی ہے ساری باتیں. اب بھی نہ جیتے, میں کہتا ہوں حکیم نثار جو ہے وہ نہ ہو سکتا ہے کہ وہ ون نہیں کر سکے گا, لیکن اس کا حق بنتا ہے, پارٹی کو چاہیے کہ اس کو ٹکٹ دے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو دیں گے تو ان کی پوزیشن پہلے سے بھی زیادہ مضبوط ہوگی. اچھا ملک صاحب, اب آخری سوال آپ کے سامنے ہے. جس طرح ابھی آپ نے ذکر کیا کہ 8 فروری کے الیکشن کے بعد جو ہوا وہ سب جانتے ہیں, وہ تو سب جانتے ہیں, لیکن 21 اپریل کو کیا ہوگا یہ بھی سب جان جائیں گے. یہ بھی سب جان جائیں گے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ 21 اپریل کو بھی فارم 45, فارم 47 اور فارم 49 رہے گی؟ 21 اپریل کو ایسا کچھ نہیں ہونے والا میر صاحب, کیونکہ وہ دھچکا پہلے لگا ہوا ہے بڑا زبردست, اس دفعہ سب کو لگا ہے جی. تو وہ اب چونکہ ایک دنیا بیرونی دنیا کو بھی ہم نے کوئی تھوڑا ترتیب بنانی ہوتی ہے, مبصرین بھی آتے ہیں, لوکل میڈیا بھی ہوتا ہے, میڈیا کو بھی ظاہر ہے پچھلی دفعہ جو کچھ ہوا ہے آپ کے سامنے ہے, میڈیا کے ساتھ جو کچھ ہوتا رہا ہے, اس دفعہ تھوڑا سا حالات مختلف ہوں گے. ایج یہ ہے کہ ضمنی الیکشن جو ہے وہ گورنمنٹ کا ہی ہوتا ہے, مطلب اس میں کوئی بڑی اتنی وہ سائنس راکٹ سائنس نہیں ہے. گزشتہ الیکشن تو ایسا نہیں ہوا ملک سر, آپ بزدار حکومت کے دور میں دیکھ لیں, سارے نون لیگ جیتی رہی ہے, نون لیگ کی حکومت اس وقت عمران خان نیازی صاحب میدان میں تھے سر, وہ ایک جب جلسہ جس علاقے میں جا کے کرتے تھے نا سر, تو وہ ایک الگ سسٹم تھا. اب اوپر ان کے عمران نیازی صاحب نہیں ہیں, ہو سکتا ہے باہر آ جائے, خان صاحب نہیں ہیں ابھی تو 21 اپریل میں دن ہے. نہیں, یہ میں اب یہ بھی بتا دوں آپ کو کہ ایسا کچھ نہیں ہونے والا. اچھا ابھی تک خان صاحب نے لمبا ٹائم بات ہو گئی ہے, جی بات ہو گئی ہے, لمبا ٹائم پرویز لائی صاحب اور خان صاحب کے ساتھ ابھی کوئی سمجھے کہ بھائی کل وہ باہر آ جائیں گے, یہ کام بھی کوئی نہیں ہونے والا. ٹھیک ہے. اچھا مسئلہ سر یہ ہے کہ اب ان کے اوپر اس قسم کا ایج ان کو کوئی نہیں ہے کہ بھائی جو ہے نا کوئی آئے گا جلسہ کرے گا ہمارے ورکر کو چارج کر دے گا. ورکرز ٹف ٹائم ہے, مشکل حالات میں ہے, مشکل میں ہے ورکر, اور ورکر کو اتنا اسٹیمنا نہیں ہے کہ وہ پنجاب گورنمنٹ کو فیس کریں, وہ وفاق کو بھی فیس کریں, اور اداروں کو بھی فیس کریں, یہ ممکن نہیں ہے سر. اس لیے ضمنی الیکشن میں کوئی خاص ہاں ضرور مقابلہ ہوگا, مقابلہ ہو جائے گا, مقابلہ کریں گے, لیکن ابھی مطلب حال کل کی بات ہے کہ اب ایک بات یہ کریڈیبلٹی پہ, اگر آپ دیکھیں کل میر صاحب آپ یہ کہتے ہیں کہ بھائی حکیم صاحب 30,000 کی لیڈ سے نکل جاتے ہیں, تو 1 مہینے پہلے کیا ہوگا تھا جی, یہاں پہ کریڈیبلٹی آپ نے مینٹین رکھنی ہے. میں مطلب یہ بات کسی اور طرح سے میں کر رہا ہوں, کریڈیبلٹی مینٹین رکھی جائے گی 21 اپریل کو بھی, کہ بھائی یہ اگر ہم 21 اپریل کو کریڈیبلٹی مینٹین نہیں ہوتی تو 8 فروری جو ہے وہ سارا وہ برہنہ ہو جاتا ہے, نرم لفظ جو ہے وہ برہنہ ہو جاتا ہے. اس لیے وہ کریڈیبلٹی مینٹین رہے گی, یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. جس کو بھی نون لیگ کا ٹکٹ ملے گا فاتح وہی ہوگا, لیکن آپ دیکھیں مقابلہ جو میدان میں ہوگا وہ ایک اچھا دیکھنے کو
ٹھیک ہو گیا آپ ملک کو صاحب، ملے بہت گا۔ شکریہ، بہت شکریہ۔ ناظرین، آپ نے گفتگو سنی 21 اپریل کو، اب عوام کیا فیصلہ کرتے ہیں یہ تو 21 اپریل کو ہی پتہ چلے گا، لیکن اس سے پہلے ٹکٹوں کی تقسیم کے حوالے سے سیاسی جماعتیں وہ کیا طریقہ کار استعمال کرتی ہیں، کیا کارکنوں کے رائے کو اہمیت دی جاتی ہے، کیا ایسے امیدوار کو میدان میں اتارا جاتا ہے کہ جس کا براہ راست عوام کے ساتھ تعلق ہے، یا موسمی بٹیروں کو آزمایا جاتا ہے، یا کوئی ایسا کینڈیڈیٹ آئے گا کہ جو ٹکٹ ساتھ لیتا آئے گا۔ اس کا فیصلہ ظاہر ہے قیادت نے کرنا ہے۔ اور اگر ہم ماضی کا جائزہ لیں تو ماضی میں تو ہمیشہ جو پارٹی قیادت ہوتی ہے وہ اسی قسم کا فیصلہ کرتی ہے، یعنی الیکٹیبل ٹکٹ لے آتے ہیں، بااثر لوگ ٹکٹ لے آتے ہیں، اور کارکنان کو صرف یہی مشورہ دیا جاتا ہے کہ آپ کا کام جھنڈے لگانا ہے، آپ کا کام احتجاج میں حصہ لینا ہے، آپ کا کام نعرے لگانا ہے۔ یہ جو ٹکٹ ہے اس کی طرف دیکھنا چھوڑ دیں۔ لیکن اب کیونکہ عوام بھی، کارکنان بھی باشعور ہو چکے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ ان کا بھی کچھ حق ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہمیں بہت ساری تبدیلیاں ہوتی نظر آ رہی ہیں، بہت سارے بڑے بڑے جو لیڈر ہیں وہ زمین بوس ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ تو اس ساری کیفیت کا جائزہ لینا بڑا ضروری ہے، اور ان حالات کے مطابق درست فیصلہ ہی آپ کی جماعت کو آگے لے کر جا سکتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔